یا میرے پیر مرشد تیری نسبتوں کے صدقے تیری نسبتوں کے صدقے یہ یقین ہے ہمارا تیری نسبتوں کے صدقے ہے یقین یہ ہمارا تیری نسبتوں کے صدقے یہ یقین ہے ہمارا تیرے در کی سجدہ ریزی ہے نجات کا سہارا ہم آپ ہی کے در کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں صد شکر ہو رہا ہے آرام سے گزارا سب شکر ہو رہا ہے آرام سے گزارا سائیں جی ذرا توجہ دے ایک مقام دی گل پیش کر رہے ہیں ہاں جب طبیعت غم و آلام سے گھبراتی ہے جب طبیعت غم و آلام سے گھبراتی ہے جب طبیعت حضر بڑی خوشی دی گلا سڈے رانو بہن جی وہ بھی تشریف لے کے آئے تھینک یو مہربانی جب طبیعت غم و آلام سے گھبراتی ہے ہم تیرے ساتھ ہیں یہ ان کی صدا آتی ہے ہم تیرے ساتھ ہیں یہ ان کی صدا آتی ہے ہم تیرے جی سائیں جی ذرا توجہ دیو جب طبیعت غم و آلام سے گھبراتی ہے ہم تیرے ساتھ ہیں ہم تیرے ساتھ ہیں یہ ان کی صدا آتی ہے تب ہی کہا کیا مجھے غم زدہ دیکھ کر بول بولے مجھے غم زدہ دیکھ کر وہ یوں بولے ہمارا ہے تو ہمارا ہے تو بے سہارا نہیں ہے مجھے غم زدہ دیکھ کر وہ یوں بولے ہمارا ہے تو آنکھ جو نم ہے وہ دیکھ کے کہتے ہیں میری آنکھ جو نم ہے وہ دیکھ کے کہتے ہیں میری آنکھ جو نم ہے وہ دیکھ کے کہتے ہیں میری آنکھ جو نم ہے جب ہم ہے تیرے ساتھ جب ہم ہے تیرے ساتھ کس بات کا غم ہے مجھے غم زدہ دشوار سے گھبراتا ہوں جب کبھی منزل دشوار سے گھبراتا ہوں جب کبھی منزل دشوار سے گھبراتا ہوں جب کبھی منزل دشوار سے گھبراتا ہوں ان کی آواز یہ آتی ہے تھینک یو آواز یہ آتی ہے ان کی آواز یہ آتی ہے میں آتا ہوں مجھے غم زدہ کر بولے بولے ہمارا ہے تو ہمارا ہے تو
से गमजदा दे कर वो बोले हमारा है तू हमारा है तू रुसवाही मेरी मेरी आँख नम हो रुसवाही मेरी मेरी आँख नम हो मेरे यार को ये गवारा नहीं है हेलो मेरी आँख नम हो रुसवाही मेरी मेरी आँख नम हो रुसवाही मेरी मेरी आँख नम हो मेरे यार का साईं जी मिटाने वाले तो कब का मिटा चुके होते तवज्जो मिटाने वाले तो कब का मिटा चुके होते बचाने वाला मेरे बचाने वाला साथ साथ रहता है कभी चलते चलते भटक गया कभी गिरते गिरते संभल गया कभी गिरते गिरते संभल गया कभी चलते चलते मुझ पर नजर नहीं
जी ये वीडियो किदां दी लगी लाइक करके दस्यो कमेंट करके दस्यो SR मीडिया बहुत ही खूबसूरत चैनल है यूट्यूब सब्सक्राइब कर दियो लाइक कर दियो कमेंट कर दियो जरूर दस्यो असीं वेट करांगे लव यू ऑल